अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़ोहरा रज़ियल्लाहु तआला की कनीज़ों, सच्ची हिकायात के दर्स नंबर 109 एपिसोड नंबर 109 में आप तमाम का इस्तक़बाल है। हम सच्ची हिकायात के छठे बाब से अहले बैत अतहार के ताल्लुक़ से हिकायात समात कर रहे हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हिकायत नंबर 306। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला और एक बदवी ने हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला से अर्ज किया, मैंने आपके नाना यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, जब तुम किसी हाजत के तलबगार हो तो 4 शख्सों में से एक से दरख्वास्त करो, या तो किसी शरीफ अरबी से, या किसी शरीफ आका से, या किसी हाफिज कुरान से, या किसी मलीह शख्स से यानी नमकीन शख्स से। ये चारों सिफतें आप में बदरजा अतम पाई जाती हैं, इसलिए कि सारे अरब को अगर शराफत मिली तो आपकी वजह से मिली है। सखावत आपका जेवर है, रहा कुरान तो वो आपके घर ही पर उतरा है। मलाहत के मुतालिक अर्ज ये है कि मैंने आपके नाना हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, जब तुम मुझे देखना चाहो तो हसन और हुसैन को देख लो। बदवी की ये गुफ्तगू सुनकर हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला ने फरमाया, बताओ क्या हाजत है। उस बदवी ने अपनी हाजत लिखकर बयान की। इस पर हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला ने फरमाया, मैंने अपने नाना जान हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि नेकी बकदरे मार्फत हुआ करती है। मैं तुझसे 3 मसले पूछता हूं, अगर तूने उनमें से एक का जवाब दे दिया तो इस थैली का तीसरा हिस्सा तेरी नजर है, और अगर 2 का जवाब दे दिया तो 2 हिस्से तेरे होंगे, और अगर तीनों सवालों का जवाब दे दिया तो सारी थैली तेरी नजर कर दूंगा। बदवी ने कहा, दरियाफ्त फरमाइए। आपने फरमाया, तमाम अमलों में से कौन सा अमल अफजल है। उसने जवाब दिया, अल्लाह पर ईमान लाना। फरमाया, बंदे की हलाकत से निजात किस चीज से है। उसने जवाब दिया, खुदा पर तवक्कुल करने से यानी अल्लाह पर भरोसा करने से। फरमाया, बंदे को किस चीज से जीनत हासिल होती है। कहा, इल्म से, जिसके साथ तहम्मुल और बुर्दबारी भी हो। फरमाया, अगर किसी शख्स में ये वस्फ यानी ये खूबियां ना हो। कहा, उसके पास वो माल होना चाहिए जिसमें सखावत हो। फरमाया, अगर किसी के पास ऐसा माल ना हो। कहा, फिर उसके लिए जलाने वाली बिजली चाहिए। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला हंस पड़े और बदवी को पूरी थैली देनी पड़ी। सबक, अल्लाह वालों से हाजत तलब करना इरशाद नबवी है। अल्लाह वाले हाजतमंदों की हाजत पूरी फरमाते हैं। मालूम हुआ हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला बड़े फयाज और सखी थे, ये कि पहले जमाने के बदवी भी इल्म वाले थे। हिकायत नंबर 307। बूए करबला। एक रोज इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में तशरीफ फरमा थे। हजरत उम्मे फजल भी पास बैठी थी। उम्मे फजल ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखा कि आज आपकी दोनों चश्मान मुबारक से आंसू बह रहे हैं। उम्मे फजल ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आंसू कैसे हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुझे खबर दी है
کہ میرے اس بچے کو میری امت قتل کر دے گی۔ جبرائیل نے مجھے اس سرزمین کی جہاں یہ بچہ شہید ہوگا سرخ مٹی لا کر دی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مٹی کو سونگھا اور فرمایا اس مٹی سے مجھے بوئے کربلا آتی ہے۔ پھر وہ مٹی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ کو دے دی اور فرمایا ام سلمہ اس مٹی کو اپنے پاس رکھو، جب یہ مٹی خون بن جائے تو سمجھ لینا میرا بیٹا شہید ہو گیا۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس مٹی کو ایک شیشی میں بند کر لیا۔ پھر جس دن حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کربلا میں شہید ہوئے اسی روز یہ مٹی بند شیشی میں خون بن گئی۔ سبق: ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے لخت جگر حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کا علم تھا، اس سرزمین کا بھی جہاں یہ واقعہ ہونا تھا، اس سرزمین کا نام بھی آپ کو معلوم تھا، آپ سے کوئی بات چھپی نہیں تھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بھی علم تھا کہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد تک زندہ رہیں گی۔ تبھی تو آپ نے حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا اس مٹی کو اپنے پاس رکھو، جب یہ خون بن جائے تو سمجھ لینا کہ میرا بیٹا شہید ہو گیا۔ باوجود اس کے پھر بھی اگر کوئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب میں شک کرے تو غور کر لیجئے کہ وہ کس قدر جاہل ہے۔ حکایت نمبر 308 دلیرانہ جواب۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے وصال کے بعد جب یزید تخت پر بیٹھا، اس نے اپنی بیعت لینے کے لیے اپنی سلطنت میں خط روانہ کیے۔ مدینہ منورہ کے عامل کو بھی خط لکھا، وہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ سے یزید کی بیعت لیں۔ چنانچہ جب وہ عامل حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی خدمت میں یزید کی بیعت کے لیے حاضر ہوا تو حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے یزید کے فسق و فجور یعنی بدکاری اور حرام کاری وغیرہ کی بنا اس کو نااہل قرار دیا۔ شجاعت اور دلیری کے ساتھ جواب دیا، میں اس ظالم کی ہرگز بیعت نہ کروں گا۔ عامل یہ جواب پا کر پلٹ گیا اور یزید کو اس جواب کی اطلاع کی۔ یزید جواب پا کر جل اٹھا۔ سبق: یزید بڑا فاسق و فاجر تھا، اس کے فسق اور فجور کے پیش نظر حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ عنہ نے اس کی بیعت سے انکار فرما دیا۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ شجاع ابن شجاع یعنی خود بہادر تھے اور بہادر کے بیٹے تھے۔ آپ نے یہ جانتے ہوئے کہ یزید کی بیعت سے انکار یزید کو بھڑکانے اور غضب ناک کرنے کی وجہ بنے گا، وہ خون کا پیاسا ہو جائے گا، کلمہ حق فرمانے سے گریز نہ فرمایا اور جان بچا لینے کے لیے حقیقت کو نہ چھپایا۔ پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کے والد ماجد حضرت شیر خدا رضی اللہ عنہ نے کبھی حقیقت کو چھپایا ہو یا کسی سے دب کر آپ نے کلمہ حق کا اعلان نہ فرمایا ہو۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں، خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کی کنیزوں، اب چونکہ آنے والی تمام حکایات کا تعلق جنگ کربلا سے ہے، میں آپ تمام سے گزارش کروں گا کہ اب ایک بھی درس کو یا اس درس کے کسی ایک ایپیسوڈ کو ہرگز آپ مس نہ کریں، تاکہ آپ کے سامنے یزید کے معاملات، یزید کا کردار، یزید کا فسق و فجور ظاہر ہو جائے اور امام علی مقام امام حسین رضی اللہ عنہ کا اخلاق و کردار، آپ کی شجاعت، آپ کی قربانی بھی ہمارے اور آپ کے دل دماغ میں مکمل طور پر بیٹھ جائے۔ میری گزارش ہے ان حکایات کو اپنے دوست احباب اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، تاکہ وہ بھی اللہ کے ان برگزیدہ بندوں کی حکایات کو سن کر، ان کی قربانیوں کو سن کر اپنے دلوں میں ان کے لیے
محبت کا جذبہ پیدا کریں۔ اللہ اپنے محبوب پاک کے صدقے اس کار خیر میں ہم سب کو بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سچی حکایات کے تمام ایپیسوڈز کو سننے کے لیے YouTube پر SDI آڈیو پر ضرور وزٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور SDI آڈیو کو شیئر کریں۔